آئین ہے جمال رسالت ہے فاطمہ، آئین ہے جمال رسالت ہے فاطمہ، ایک پر کبے کمال نبوت ہے فاطمہ، نازا ہے جس کی ذات پہ اللہ کا رسول خورشید کبریا کی وہ نعمت ہے فاطمہ، خورشید کبریا کی وہ نعمت ہے فاطمہ۔ اور دوسرا تقاضا عرض کیا ہے، قلب سکون شاہ ہے محشر ہے فاطمہ، قلب سکون شاہ ہے محشر ہے فاطمہ، مولا کائنات کی ہم سر ہے فاطمہ، مولا کائنات کی ہم سر ہے فاطمہ۔ لفظوں میں کس طرح سے میں ان کی ثنا کروں، لفظوں میں کس طرح سے میں ان کی ثنا کروں، قطرہ ہے میری فکر سمندر ہے فاطمہ۔ کاشان ہے رسول کی زینت ہے فاطمہ، کاشان ہے رسول کی زینت ہے فاطمہ، رحمت کے گھر میں دوسری رحمت ہے فاطمہ، جس کی تمام عمر فقیری میں کٹ گئی، جس کی تمام عمر فقیری میں کٹ گئی، اس پاک آکش رسول کی دولت ہے فاطمہ، اس پاک آکش رسول کی دولت ہے فاطمہ، اس پاک آکش رسول کی دولت ہے فاطمہ۔ اور شعر عرض کیا ہے کہ آمین کہہ کے رکھ لی دعائے نبی کی بات، آمین کہہ کے رکھ لی دعائے نبی کی بات، ہم آسیوں کی زامن جنت ہے فاطمہ، ہم آسیوں کی زامن
की दोनों जहां में न मिल सकी, तमसील जिसकी दोनों जहां में न मिल सकी, दुनिया की बेमिसाल वो औरत है फातिमा, दुनिया की बेमिसाल वो औरत है फातिमा। और मत्ता अर्ज किया है कि खुर्शीद जिस तरह से भी नजारा कीजिए, खुर्शीद जिस तरह से भी नजारा कीजिए, सब्र रजा खुलूस की मूरत है फातिमा।